पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिफ गफूर तब्दील कर दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म ने फैसल वावडा के टॉक शोज में शिरकत पर पाबंदी आयद कर दी। मुस्लिम लीग नून का फैसल वावडा के इस्तीफे का मुतालबा। हुकूमत रूठे इत्तेहादियों को मनाने में कामयाब नहीं हो सकी। तहरीक-ए-इंसाफ हुकूमत के रुखसत होने की खबरें क्यों फैल रही हैं? पूछेंगे रहनुमा तहरीक-ए-इंसाफ शौकत बसरा से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून डॉक्टर तारिक फजल चौधरी से और सीनियर दिफाई तज्जियाकार जनरल अमजद शुएब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। तहरीक इंसाफ की इक़्तिदार की कश्ती 16 माह बाद ही डगमगाने लगी है। मुल्क में तब्दीली तो नहीं आ सकी, लेकिन अब हुकूमत के ही तब्दील होने की खबरें गर्म हैं। इत्तेहादी आंखें फेर रहे हैं। इन हाउस तब्दीली -1 से लेकर नए इंतखाबात तक की बातें गर्दिश कर रही हैं। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि अगर इत्तेहादियों की ब्लैकमेलिंग बढ़ती गई तो हो सकता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद ही असेंबली तोड़ दें। एंड नोइंग द प्राइम मिनिस्टर, वी नो कि उनके अंदर फुल कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, हिम्मत है कि वो ऐसा कर सकते हैं। पहले भी वो कह चुके हैं इस हवाले से, नॉट एग्जैक्टली लेकिन इस किस्म की एक स्टेटमेंट दे चुके हैं कि मिड टर्म इलेक्शन बहुत पहले उन्होंने ये बात कही थी। सो नए इंतखाबात का ऐलान कर सकते हैं, वो बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। तहरीक इंसाफ के पंजाब से ताल्लुक रखने वाली 1 दर्जन से ज्यादा अरकान असेंबली भी नाराज हैं। हुकूमत के लिए सूरत हाल तशवीशनाक होती जा रही है। यही वजह है कि हुकूमत के वज़रा जो हमेशा अपोजिशन को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं, उनका लहजा भी अपोजिशन के लिए जा रहा है। देख लें वफाकी वजीर फवाद चौधरी आज अपोजिशन के बारे में क्या कहते हैं। लेट्स वॉच इट। हमारे ख्याल में जो अपोजिशन है उसने बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा किया, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से जाके इस बिल को वोट दिया वो बड़ा एक अच्छा और एहसन इकदाम था और उसकी मैं बड़ी तारीफ करता हूँ, पहले भी करता हूँ। इसी तरीके से अपोजिशन के साथ जो भी हमारे मामला चल रहे हैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर, उसके बाद हमारे जो मामला चल रहे हैं नैब लॉ के ऊपर, ये बड़ी अच्छी चीज़ें हैं और मैं नहीं समझता इस वक्त पाकिस्तान में कोई माहौल नहीं है अपोजिशन के साथ मामला बिगाड़ के चलने का। हुकूमत के खिलाफ घेरा तंग होता जा रहा है। इस्लामाबाद के हलकों में नए बंदोबस्त की खबरें गर्दिश कर रही हैं। आज सीनियर तज्जियाकार हारून रशीद ने एक ऐसे ही मंसूबे की खबर दी है। हारून साहब ये लिखते हैं कि मंसूबा ये है कि इमरान खान को इक़्तिदार से अलग करके असर रवा के शेरशाह सूरी शहबाज शरीफ को वजीर आजम बना दिया जाए। ये तस्वुर तब फूटा जब वजीर आजम तौसी के बाब में तामुल का शिकार हुए। सूरत हाल से शहबाज शरीफ ने फायदा उठाने का फैसला किया। लबक कर लंदन पहुंचे कि भाई को हमवार करे। खान साहब के हलीफ नाखुश हैं, सब के सब वो भी कल तक जो यकजान दो कालिब थे। अब MQM माइल है कि मौजूदा वफाकी हुकूमत को चलता किया जाए। PTI के एक बहुत अहम लीडर खान साहब से नाराज हैं, इजहार नहीं करते बल्कि वफादारी का तासुर बरकरार रखते हैं। अपने दिल में तहरीक इंसाफ को वो खुदा हाफिज कह चुके। खान से ज्यादा वो वजीर आला से नाराज हैं। गुज़िश्ता माह पार्टी में अपने हामियों से मिले गुफ्तगू का महवर ये था कि उस्मान बुज़दार से निजात कैसे मिलेगी। एक सूबाई वजीर ने सरगोदा डिवीजन से ताल्लुक रखने वाले एक मुमताज रुकन के कान में सरगोशी की, क्यों ना हमजा शहबाज शरीफ से मुलाकात की जाए। मार्का बपा हुआ तो सबसे अहम किरदार गुजरात के चौधरी साहबान का होगा। कई माह पहले शरीफ बरादरान पंजाब में वज़ारत आला की पेशकश उन्हें कर चुके। चौधरी कच्ची गोलियां नहीं खेलते। सो शौकत बसरा साहब, थैंक यू सो मच। काफी मैंने आपको दुखी कहानी ये सुना दी है। सो क्या हो क्या रहा है पंजाब? ये मैंने तो अभी जो आपने इंट्रो दिया है और जो नैरेटिव आपने बताया है अभी आज के दिन तक, अभी तक जब मैं आपके प्रोग्राम में बैठा हूं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में चूंकि ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज का एक बाजार गर्म रहता है और आपको याद होगा। लेकिन एक बात कहूंगी कि उस्मान बुज़दार साहब से नाराजगी मुख्तलिफ हलकों में तो हमने भी सुनी है, यहाँ तक तो आप एग्री करेंगे? मैं मेरी गुजारिश सुन, 2008 से लेकर 2013 तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। 2013 से 2018 तक फजल चाहिए, सब मेरे साथ बैठे डॉक्टर साहब एग्री करेंगे। और इवन टॉक शोज में भी 6 महीने बाद ये होने लग गया था जी, आज गए कल गए, आज गए कल हुकूमत बदल जानी है। देखिए मैं ये समझता हूँ कि ये ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी सियासत में नामुमकिन कुछ भी नहीं होता। मैं इस बात आपने जो बात करी है मैं उस पे आता हूँ। सियासत में नामुमकिन कुछ भी, वैसे नामुमकिन का लफ्ज तो पागलों को परेशान क्यों लग रहे हैं? देखो मैं फिर कह रहा हूँ, देखिए परेशानी वाली जो बात होती है ना, जो पॉलिटिकल वर्कर होता है ना, खासतौर पर अभी स्टार्ट में जो अपने एक बात कही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हवाले से, यू नो दैट नहीं आपने और बात आपने कही है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है ना, उनका ये इशू ही नहीं है
اگر صرف ان کا ایشو 12 مکمل کرنا ہو، 5 سال مکمل کرنا ہو تو بہت آسان تھا فریحہ. ڈے 1 سے دونوں پارٹیاں انکنڈیشنل تیار تھیں. آپ کو یاد ہوگا یہ کہا گیا کہ اس چیپٹر کو بند کر دیں، احتساب بند کر دیں، آئیں بیٹھیں بات کرتے ہیں آن دی فلور آف دی ہاؤس. لیکن یہ احتساب بند کون سا کرنا ہے؟ کوئی احتساب بند پرائم منسٹر کی طرف سے نہیں ہوا. اس کے اوپر اگر بیلے عدالتوں نے لی ہیں، ضمانتیں لی ہیں، اس کے متعلق تو میرا خیال ہے کہ ہمیں کرٹیسائز کرنا بھی نہیں چاہیے. ہاں ہماری ریزرویشن ضرور ہے کہ ابھی میاں نواز شریف صاحب کی جو بیل لی گئی ہے، اب دیکھیے نا ان کا جو So you are saying there's no conspiracy, everybody is happy, it's all hunky dory, بس خوشیاں ہی خوشیاں. دیکھیں میں پھر کہہ رہا ہوں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. ایک بات آپ بتاؤ، ہمیں اکنامیکلی آپ میٹنگ سے آ رہے ہیں ابھی؟ سنیں کل بھی میٹنگ ہے ہماری. ٹھیک ہے. اکنامیکلی ہمیں چیلنجز ضرور ہیں، بہت زیادہ ہیں، جو میں بالکل آپ کو کہہ رہا ہوں. آپ کو میں یہ بتا دوں، اور اگر ایک عام آدمی کی اکنامیکلی ہم لوگ حالات کو بہتر کر کے فریحہ جی تو اگلے 5 سال بھی ہمارے ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ عام آدمی کی زبان میں وہ کہتے ہیں جب حکومت بتاتی ہے کہ ہم نے مدت پوری کرنی ہے تو ہمیں ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ مہنگائی آپ نے اتنی کر دی ہے. لیکن آبویسلی کسی بھی ڈیموکریٹ کو خوشی ہوگی. ڈیبیٹ ہے کہ اگر 70 سال تو تحریک انصاف نہیں رہی نا، اگر وراثت میں 32,000 اتنی مہنگائی بھی کبھی نہیں رہی، بعد ملیں گے، پاکستان گروی رکھ کے قرضے لیے گئے ہوں گے. لیکن خوشی بات کہ آپ نے یہ بتائی ہے کہ ایسے کچھ نہیں ہونے جا رہا. سو کیا ہو رہا ہے طارق فضل چودھری صاحب؟ لنڈن میٹنگ میں کیا ہوا تھا؟ کوئی خبر آئی ہے آپ کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے لنڈن میں جو میٹنگ ہوئی وہ ہماری روٹین کی میٹنگز ہوتی ہیں. ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب کی ابھی تک جو مکمل ڈائگنوسس ہے وہ مکمل نہیں ہو سکی ہے اور ابھی تک اس بات کا فیصلہ نہیں ہوا تو لنڈن میں اپنا باقی ان کا علاج ہوگا یا وہ امریکہ جائیں گے. اسی وجہ سے شہباز صاحب وہاں پہ مقیم ہیں. سنا ہے شہباز شریف صاحب ساتھ ساتھ پرائم منسٹر بننے کے ایک دفعہ پھر پر امید نظر آ رہے ہیں. جی دیکھیں جی جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ آپ یہ کہیں کہ گورنمنٹ ان ویٹنگ ہوتی ہے اور یقیناً چونکہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں اس لیے اگر کسی طرح کی بھی کوئی ان ہاؤس تبدیلی ہوتی ہے جس کے امکانات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں تو یقیناً وہ پارٹی کے صدر بھی ہیں اور انشاءاللہ he will be the prime minister, the next prime minister. اور یہ ممکنات میں شامل ہے؟ نہیں یہ ممکنات میں شامل نہیں ہے، اس کا غالب گمان ہے. اور نون لیگ اور کاف لیگ میں رابطے کدھر تک پہنچے ہیں؟ یہ رابطے بتائے نہیں جاتے لیکن پرانے ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ 2019 کا سال حکومت نہیں ہوگی. آپ کو یاد ہے بڑی خوبصورت ایک بات کی ہے کہ جو ممکنات ہیں وہ اس میں ہر چیز ممکن ہے. رابطے بھی ہوتے ہیں، بیک ڈور چینل ڈپلومیسی بھی ہوتی ہے، پولیٹیکل پارٹیز میں بھی رابطے ہوتے ہیں. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم نے کاف لیگ کو یا ایم کیو ایم کو کوئی ایسا کوئی سبز باغ دکھائے ہیں یا ہم نے انہیں کوئی اس بات پہ تیار کیا ہے کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ ان کے یہ جو آپ کو اختلافات نظر آ رہے ہیں وہ یقیناً آپ دیکھیں اختر مینگل صاحب مثال کے طور پہ ابھی وہ اس طرح کھل کے سامنے نہیں آئے جس طرح ایم کیو ایم اور کاف لیگ آ گئی ہے. وہ یہ بات آج سے 6 مہینے پہلے بھی کر رہے تھے، وہ یہ بات آج سے 10 مہینے پہلے بھی کر رہے تھے کہ ہمارے تحفظات ہیں اور اپوزیشن بینچوں میں میرا خیال ہے پچھلے وہ 6-8 مہینے ہو گئے ہیں وہ اپوزیشن بینچوں میں بیٹھے ہیں، آزاد حیثیت سے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ تو گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے اندر کون سی، وہ کل مجھے کسی نے پوچھا تھا کسی ٹاک شو پہ کہ آپ اسے کیا سمجھتے ہیں کہ کیوں یہ ان کے الائز جو ہیں سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تو میں نے کہا اگر ایک لفظ میں اگر آپ اس کو ڈسکرائب کرنا چاہیں تو وہ ہے انکمپیٹنسی. انکمپیٹنسی. اوکے لیٹ می کم ٹو جنرل صاحب. پرائم منسٹر عمران خان نے ایک لفظ کا فکر کہا تھا کہ حکومت تو کیا میری جان بھی چلی جائے میں کسی کے بلیک میل نہیں ہوں گا اور مجھے کوئی فکر نہیں ہے. اور دیکھیں خبر درست ہے کہ وہ اسمبلیاں توڑنے کا آرڈر لکھ کر سائن کر کے بیٹھے ہیں. از دیٹ ٹرو؟ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، اپنا خرچہ کرتے ہیں. آج تک مجھے بتا دے ایک پرائم منسٹر عمران خان کے حوالے سے آپ کو پتا چلا ہو. ٹھیک ہے، اگر ہم جنرل صاحب ہمارا ایک چھوٹی سی بات ہے، ہمارا ڈیلیما یہ ہے اس وقت موجودہ گورنمنٹ کا کہ ان کی تمام کابینہ کی انکمپیٹنس اور نالائکی کی اگر بات کی جائے تو ان کے پاس نام لینے کے لیے صرف عمران خان ہے. عمران خان آنیسٹ ہے، عمران خان کام کرنا چاہتا ہے، عمران خان فلان. وہ بھئی گورنمنٹ نے عمران خان نہیں چلا سکتا. اس کا مطلب آپ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان پرائم منسٹر اپ رائٹ چھوڑ کے ڈبل اپ رائٹ ہو، نیچے جو نالائک کٹھے ہوئے ہیں سجے کھبے وہ کیا کرے گا اکیلا بیچارہ؟ سجے کھبوں میں کس کس کو آپ نے شامل کیا؟ لاسٹ کیوں جنرل صاحب یہ تھیوری دوبارہ گھوم رہی ہے لیکن اس تھیوری میں ایک اسینشل خامی یہ نظر آتی ہے کہ اگر پہلے جو تھیوری تھی وہ یہ تھی کہ سرٹن پاورز یا سرٹن حلقے خوش نہیں تھے پی ایم ایل این سے اور پی ٹی آئی سے خوش تھے، اب وہ خوش نہیں ہے پی ٹی آئی سے اور خوش ہے پی ایم ایل این سے. یہ آپ بائی کر سکتے ہیں یہ تھیوری کہ اتنا سمپل ہے سب کچھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ تھیوریز تو اس طرح کی چلتی رہتی ہیں. میں پہلے دن سے یہ سن رہا ہوں. آپ دیکھیے کیا گورننس جو ہے وہ پی ایم ایل این کے دور میں ٹھیک تھی اور جو اس سے پہلے زرداری صاحب کا دور تھا
PMLN के दौर में 26 कमेटियों की चेयरमैनशिप जो थी वो सर इसहाक डार साहब के पास थी, और उन कमेटियों के कईयों के इजलास होते ही नहीं थे। इसी तरह जरदारी साहब के दौर में जिस तरह मुल्क के अदारे बर्बाद हुए, कोई अदारा छोड़ा नहीं गया जिसका कि तिया पांचा नहीं किया गया उस दौर में। फिर रोजाना तारीख मुकर्रर होती थी कि जरदारी साहब की हुकूमत कल चली जाएगी, परसों चली जाएगी, लेकिन गई तो नहीं। यहां मुश्किल यह है कि दो पार्टियां, पॉलिटिकल पार्टियों में बारियां लगी हुई थी और उनके वहमो गुमान में नहीं था कि कोई तीसरा भी आ सकता है यहां पे। लिहाजा इमरान खान का एहतसाब तो पहले दिन से शुरू हो गया। जिस दिन हुकूमत में आगे बैठे ये कहना शुरू कर दिया निकम्मे हैं, नालायक हैं जी, इनसे ये नहीं हो रहा, इनसे वो नहीं हो रहा, जैसे बाकी सब ने पहले कर लिया हुआ था। क्या पहले भी निकम्मे नहीं थे? अगर आपका 95 बिलियन डॉलर तक का कर्जा बना तो वो इमरान खान के दौर में बना आके। अब आप उस कर्जे को उतारने में अगर मजीद कर्जे लेंगे तो कर्जा तो बढ़ेगा, लेकिन आपने 95 तक पहुंचाया कैसे? इस मुल्क की इकोनॉमी को गिरवी रखा कैसे? तमाम इत्तेहादी एकदम से नाराज हुए। देखें, कुछ हमने देखा कि तमाम लोग ऑन पर आए। ये अलमिया है, कुछ नाराजगियां हुई, ये क्या वजह है? ये अलमिया है। जरदारी साहब के दौर में हमारे चौधरी परवेज इलाही डिप्टी प्राइम मिनिस्टर मुकर्रर हो गए, जिसकी आइन में गुंजाइश ही नहीं थी, यानी एक गैर आईनी होता। लेकिन जनाब आपका इत्तेहादी ब्लैकमेल कर रहा आपको, हालांकि उनकी गवर्नमेंट तो ठीक ठाक थी। यहां ये मसला है कि जिन गवर्नमेंट्स के पास थिन मेजॉरिटी है, अभी इत्तेहादी अपने मेरी एक सेकंड इत्तेहादी जो हैं वो अपने जुस्से से ज्यादा हिस्सा वसूल करना चाहते हैं। यही दौड़ होती है। अब MQM 7 सीटें टोटल, 2 वजीर उनके मौजूद हैं। एक वजीर का उन्होंने वैसे उसको डिसोन कर दिया कि वो तो जी इमरान खान की जरूरत थी और अमीनुल हक के लिए एक और वजारत चाहिए। 7 सीटों पे कभी दुनिया में आपने सुना है कि 3 वजारतें मिल जाएं किसी को? ये वो दुख है। ये सियासत नहीं है, ये मुफादात हैं। आप ब्लैकमेल करते हैं, हुकूमतें कमजोर होती हैं कोलिशन में, वो उनसे लूट मार का काम शुरू कर। अब ये आप एक और चीज देखिए, प्रिया में 1 मिनट और मुझे दीजिए। आप देखिए MQM कराची के लिए पैसे मांग रही है, और भाई पीपल्स पार्टी से क्यों नहीं मांगते जिनको सारा पैसा मिला हुआ है? सूबों का काम आप उधर डेवलपमेंट करना, लेकिन वो मांगेंगे PTI से क्योंकि अपनी जेबों में जाना चाहिए। उन्होंने पीपल्स पार्टी ने वो अदारे वापस ले लिए थे जो उसके मेयर के नीचे होने चाहिए। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी पीपल्स पार्टी ने लेके, नतीजा ये कि उनके पास पैसे। एंड वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं कि क्या कोई समथिंग इज ब्रूइंग इन इस्लामाबाद। बसरा साहब ने कहा कि ऐसा तो होता ही रहता है, लेकिन सर आपके ताल्लुकात, जो आपकी ताल्लुकात हैं अपनी एलाइज के साथ, उसमें सबका तकरीबन एक ही शिकवा है कि हमें संजीदगी से नहीं लिया जाता, और जो हम बात कहते हैं उस पर वादा किया जाता है, फिर यू टर्न ले लिया जाता है। पहली बात तो देखें, इत्तेहाद सियासत में बनते भी रहते हैं, टूटते भी रहते हैं, और माजी में दोनों पार्टियां अगर देख लें, क्योंकि जो छोटी जमातें होती हैं वो हमेशा किसी ना किसी अलायंस में जाती हैं। हमारे साथ तो पहली बार उनके ये डायलॉग हुए हैं, या उन्होंने MQM ने फॉर द टाइम बीइंग अभी हुकूमत में नहीं छोड़ी, सिर्फ वजारत से अलग हुए हैं। ठीक है, उनकी इश्यूज हैं, और वो इश्यूज किस हवाले से हैं कि हमें फंड ज्यादा दिए जाए। अभी जो वजारत की बात कर रहे हैं वो अंडर डिस्कशन नहीं है, और मैं समझता हूँ वो जेन्युइन बात है, इसलिए कि देखें सिंध में हुकूमत रही है तीसरी बारी है पीपल्स पार्टी की। कराची हैदराबाद को इग्नोर किया जाता है। 161 अरब के मंसूबे अप्रूव किए हैं, 11 अरब रुपया हमने जारी कर दिया है, और अभी 2 अरब ये तो हो गया MQM का मामला। लेकिन जो PMLQ का मामला है, पंजाब गवर्नेंस में खबरें आई कि तब्दीली इमिनेंट है पंजाब में। देखिए मैं फिर कह रहा हूं, आपको ये भी याद होगा कि जब से उस्मान बुज़दार बने हैं वहां भी यही बात हो रही है, आज गए कल गए, इवन लोगों की डिस्कशन जी ये वजीर आला आ रहे। देखें जब तक उनको प्राइम मिनिस्टर का इत्मीनान हासिल है वो वजीर आला रहेंगे। और जहां तक इत्तेहादियों की बात है, देखें इत्तेहादी आज के दिन तक कोई ऐसी बात ये नहीं है कि वो हुकूमत छोड़ रहे हैं या हमसे अलग हो रहे हैं। इवन आप देख लीजिएगा, ये मैं आपको बता रहा हूं कि विदिन यही 3 और 4 डेज
एम के वापस वजारतों में आएगी। काफ लीग बिल्कुल वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं। ठीक है। मिंगल का जो भी बात की, उनका तो कोई इश्यूज जो जाहिर उनकी 6 डिमांड्स है, सही। 3 फुलफिल हो गई हैं, 3 के ऊपर बातचीत चल रही है। कोई ऐसी चीज नहीं है जिससे कोई ऐसा कोई मेजर कोई डिफरेंस क्रिएट हो गया हो। इश्यूज आते रहते हैं। इवन आप देखें ना, घर में भी बच्चों में, बहन भाइयों में मामला भी खराब हो जाते हैं। ये तो फिर एक मुख्तलिफ जमातें हैं, मुख्तलिफ मंशूर है, मुख्तलिफ सोच है। Okay. वो हमारे इत्तेहादी Right. हैं, वो हमारी जमात का हिस्सा नहीं, यानी जमात नहीं है वो। पंजाब इज रियली इंपॉर्टेंट। अगर पीटीआई ने नेक्स्ट इलेक्शन में जाना है, तारिक चौधरी साहब, आपको क्या लग रहा है पंजाब में परफॉर्मेंस में क्या मसला है? देखिए, मैं सिर्फ एक बात अर्ज करूंगा, जो अभी बसर साहब ने जो बात की है, और ज़्यादा शिकायत जो काफ लीग को भी बाकी जमातों को ये है कि हमारे से जो वादे किए गए वो पूरे नहीं हो रहे। और काफ लीग तो बिलखुसूस कल मेरे साथ दूसरे प्रोग्रामों में है, वो ये कह रहे थे जी हमें मुशावरत में हमें शरीक नहीं किया जाता। कामिल अली आगा साहब बार बार ये बात कह रहे थे। तो मैं आपको जो थोड़ी इंटरनल स्टोरी है उनकी, वो ज़रा इस्लामाबाद बेस्ड हैं, चीज़ें हमें पता होती हैं। ये राब्ते PMLN और PML जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर अगर कैबिनेट मीटिंग में, इजलास में 3 बंदों को इस वक्त सुनते हैं, ठीक है, एक मुराद सईद, एक रज़ाक दाऊद, ठीक, तीसरा सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर। सही, ये 3 बंदे हैं, ठीक है, जिन्हें वो लिफ्ट कराते हैं, जिन्हें वो सुनते हैं। बाकी मिनिस्टर्स भी अपनी निजी महफिलों में बैठ के यही गिला शिकवा कर रहे हैं। पीटीआई के हमने तो मिनिस्टर्स सुना है बड़े एक्सेसिबल प्राइम मिनिस्टर हैं, बस आपने सुना है ना, बहुत मैंने ज्यादा। आपको अंदर की कहानी बता दी है, अब इस पे इत्तेफाक करें। ओके, ये किसने अगली जो बात है, क्यों नहीं ये कहा आपको? जब से कामिल अली आगा साहब ने कहा तो। हर क्यों पीटीआई के अपने मिनिस्टर कह रहे हैं जी, पीटीआई के अपने मिनिस्टर्स कह कि रहे बस ये 3 लोग बातें करते हैं। सिर्फ आप इन- कोशिश करें, मैंने तो सुना है प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे भी लिखो तो फौरन प्राइम मिनिस्टर एक्शन सिर्फ लेते इन हैं। आप 3 एक काम लोगों कर की सकती हैं, प्राइम मैं मिनिस्टर बोली कि अभी सुनते किसी को ले लें, हैं। तारिक मैं तो कह रहा हूँ ना, चीमा जो एलाइज हैं वो गिला कर रहे हैं, हमसे तारिक नहीं कुछ चीमा साहब को ले पूछता, हमें लें। शामिल नहीं करते। मैं कह रहा हूँ पीटीआई के अपने मिनिस्टर्स की बात कोई नहीं सुनता, ये PM सिवाय इन 3 लोगों का के। दुख PMLN बता रही है, PML क्यों से कोई होना चाहिए वैसे क्यों ही का है। दुख नहीं मैं बता रहा, ख्वाबों मैं ख्वाहिश- तीसरी दफा बता रहा हूँ डॉक्टर साहब, कि पीटीआई के अपने मिनिस्टर गिला मान रहे हैं। PTI की तो कौन सा ख्वाबों और मिनिस्टर? ख्वाहिशों पे ना पाबंदी है ना टैक्स लगता कौन सा है। मैं मिनिस्टर? आपको बता दिया, इन 3 लोगों की बात सुनी जाती है। ठीक है, इमरान खान इन 3 लोगों की बात सुनते हैं, बाकी किसी की बात वो नहीं सुनते। जहां तक ताल्लुक है पंजाब का, आपने सवाल किया है, देखिए पंजाब यकीनन सबसे बड़ा सूबा है, पंजाब के पास वसाइल सबसे ज्यादा है, पंजाब की जो गवर्नेंस है उसको मॉडल इससे पहले मौजूद है, और मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ जैसा एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर जो इस सूबे को मिला है, उसके रिजल्ट्स भी आपके सामने हैं। आज यहाँ से आप 6 घंटे में निकलते हैं, आप सक्कर पहुंच जाते हैं। पहले जीटी रोड से आप इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए आपको 6 घंटे लगते थे। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुई है, मुल्क में बहुत सारे तरक्याती काम हुए हैं। पंजाब में लाहौर चले जाएं आपको पता लगता है, जनूबी पंजाब में जो है वो माशाल्लाह तरक्की हुई है। तो ये सारी वो चीजें हैं जिन्हें मैं समझता हूँ कि सिर्फ तनकीद बराए तनकीद जो पीटीआई करती है वो तो उन्होंने करना ही करना है। ज़रा शहबाज शरीफ उनको पसंद नहीं है, जो मर्जी करें, लेकिन ये पाकिस्तान के बच्चे को पता है कि उस्मान बुज़दार साहब ज़ाती हैसियत में बहुत अच्छे इंसान होंगे, लेकिन जहां तक एडमिनिस्ट्रेशन का ताल्लुक है, डिलीवर करने का ताल्लुक है, पंजाब में इस वक्त 1 से ज्यादा पावर सेंटर्स बने हुए हैं। उस्मान बुज़दार साहब का अपना एक पावर सेंटर है, परवेज अलाई साहब का अपना है, जो उस्मान बुज़दार साहब को लेके आए हैं जहांगीर तरीन साहब, वो डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर बने, डिफेक्टो सीएम बने हुए हैं। ये बात जल्द साहब ने भी कही ये थी। चीजें डॉक्टर साहब, मैं कहता हूँ ना सूबे के हक में, ना इनके हक में, हमारे हक में जरूर है। देखिए, अगर अपोजिशन के वो हक कह रहे हैं हमारे हक में है। देखे ना, तो जाहिर है, मैं तो फिर कह रहा हूँ, ये खराब होंगे तो खुशफहमी- फायदा अपोजिशन को होगा। अच्छी बात है, इनको खुशफहमी में रहना चाहिए। जाहिर है खुशफहमी में रहने का वर्कर जो है इतना मायूस बैठा है, जो कुछ इन्होंने यू टर्न्स लिए हैं और जो उनका स्टांस बाकी मामलात पे है, उसको उसके लिए फीड है ये एक वर्कर के लिए। और दूसरी बात है कि गवर्नेंस की बात मेरा ख्याल मेरे मुंह से अच्छी नहीं लगती। जब हमने टेक ओवर किया था, मुझे डॉक्टर साहब एक इदारा बता दें जो मुनाफा बख्श था पूरे पाकिस्तान के। आप पीआईए निकाल लें, आप कौन सा इदारा आपने कर दिया मुनाफा देखिए, बख्श? उसके लिए मैं बताता हूं, पीआईयू को निकाल ले, बाकी चलो हम छोड़ देते हैं। अब पीआईयू के मैं फैक्ट्स एंड फिगर आपको दे रहा हूं, जो इतने बड़े लॉस में जा रहा था अब ब्रेक इवन पे आ गया है। अब उसको आगे चलते हैं। मैं फिर आपको सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि हमें 70 साल का गंद हमसे 15 महीने में लेकिन साफ ना करवाएं। पंजाब और पीआईए, हम पंजाब की गवर्नेंस की बात कर रहे अच्छा, हैं। पंजाब की बात भी देखिए, ठीक। पंजाब की बात, मॉडल टाउन वाला कत्लेआम हमारे दौर में नहीं हो रहा। 56 जाली कंपनियां नहीं बन रही हैं, हर बात में कमीशन नहीं खाए जा रहे हैं। ठीक छोड़ दें बातों को। चलिए, हम जनरल साहब से एक ओवरव्यू लेते हैं। जनरल साहब, क्या ये सिर्फ परसेप्शन है कि पीटीआई की परफॉर्मेंस वो नहीं है जो उनसे एक्सपेक्ट की जा रही थी? शहबाज शरीफ साहब की बेहतर नजर आ रही है अभी तक, या वाकई पीटीआई बड़ी तेजी से कामयाबी की झंडे गाड़ती हुई जा रही है बुज़दार साहब की सरबराही में? देखिए, पीटीआई की हुकूमत जब आई है तो मसाइल तो बहुत थे। पंजाब में मेरा ख्याल है वैसे मसले कम थे, और पंजाब में शहबाज शरीफ साहब के वक्त में डेवलपमेंट बड़ी काफी हुई।
اب لازمی بات ہے کہ برزدار صاحب کی پرفارمنس جو ہے وہ کمپیئر کی جاتی ہے شہباز شریف صاحب کی پرفارمنس سے. پرفارمنس کے لحاظ سے تو ڈیفینیٹلی وہ بہتر کر رہے تھے, لیکن مسئلہ یہ ہے جو ابھی طارق فضل کہہ رہے تھے, بات درست کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ پنجاب میں بھی کافی سارے پاور سینٹر بن چکے ہیں, اور ہر پاور سینٹر جو ہے وہ اپنے طور پہ چیف منسٹر بننا چاہتا ہے. اگر آپ بزدار کو ہٹا دیں تو وہاں اس سے بڑا ٹرمائل نکل آئے گا, اور چودھری پرویز الہی بھی اور علیم خان اور پتہ نہیں کون کون جو ہیں وہ اس کے لیے آگے چیف منسٹر بننے کے لیے لائن میں لگ جائیں گے, جو میرا خیال ہے زیادہ بڑا ایک ٹرمائل عمران خان کے لیے ہوگا. اور اسی سے بچنے کے لیے یہ بزدار صاحب کو رکھا گیا ہے. یہ پاور سینٹرز کو سوٹ کرتے ہیں کیونکہ چودھری پرویز الہی وغیرہ سارے اپنے اپنے معاملات سب کے اچھے چل رہے ہیں, وہ کام نکلوا رہے ہیں, کیونکہ اگر ایک کمزور وزیر اعلیٰ ہو تو باقی سب کی دیکھ جو ہے وہ پک جاتی ہے. اگر کمزور وزیر اعلیٰ نہیں ہوگا, اسٹرانگ ہیڈڈ, تو سب کو اپنے فاصلے پہ رکھے گا اور پاور سینٹر بھی غائب ہو جائیں گے. اب وہاں پہ گورنر ہاؤس میں علیحدہ پاور سینٹر ہے, یہ اسپیکر کا اپنا پاور سینٹر ہے, شوکت ترین کا اپنا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں, جہانگیر ترین کا, یہ چیزیں ہیں جو کہ وہاں پہ چل رہی ہیں اور سب کو سوٹ کر رہی ہیں. لہذا آج اگر بزدار صاحب کو بدل دیا تو آپ کو زیادہ بڑا ٹرمائل وہاں پہ نظر آئے گا. پرفارمنس کا جہاں تک تعلق ہے, یہ جو ٹیم نئی لائی گئی ہے وہاں پہ آئی جی پولیس پہلے سے کہیں بہتر پرفارمنس کر رہا ہے, اس کی بالکل مثالیں موجود ہیں. اسی طرح چیف سیکرٹری جو شہباز شریف صاحب کے ساتھ تھے وہ نئے وہاں پہ چلے گئے ہیں. میرا خیال ہے چیزیں اس ٹیم کے ذریعے امپروو کی جائیں گی جو اب بزدار صاحب کو پرووائڈ کی گئی ہے. باقی تو میرا خیال ہے کہ یہ سیٹ اپ اسی طرح رہے گا, کیونکہ یہ اس پہ ویسے کسی کو اعتراض نہیں ہے, لوگ سارے اپنے اپنے پاور سینٹر چلا رہے ہیں نیچے. ٹھیک میں ایک بات بتاؤں جی, دیکھیں پرسیپشن کہتے ہیں ریئلٹی سے بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, گزارش یہ ہے کہ میرا اب ضلع بھاول نگر سے تعلق ہے. اب یقین مانیے گا گراؤنڈ لیول پہ اس وقت جو گورننس کی صورتحال ہے, ہمارے تھانوں کے معاملات ہوں, ہمارے کورٹ کچہری کے معاملات ہوں, زمین آسمان کا فرق ہے, بہت امپروومنٹ ہے. اور جہاں تک دیکھیں پھر میں کہہ رہا ہوں ایڈمنسٹریشن اور گورنمنٹ سیاسی لوگ آپس میں کمبینیشن ہے. اور یہاں کہنا جہانگیر ترین صاحب ہوں, شاہ محمد قریش صاحب ہوں, چوری سربر صاحب ہوں, سب ہم ایک پارٹی کے لوگ ہیں, ہم ایک فیملی کی ڈی سی سارے پیسے دے کے لگ رہے ہیں, میں چیلنج کرتا تحصیلدار پیسے دے کے لگ رہے ہیں. میں چیلنج کرتا ہوں, بڑا چیلنج نہیں, آپ میں چیلنج کرتا ہوں, چیلنج کرتا ہوں, ایک مجھے کیس بتا دیں. ہاں یہ ضرور سنیے سر, حمزہ شہباز صاحب تو منتریاں بھی لیتے تھے, حمزہ شہباز صاحب تو منتریاں بھی لیتے تھے. میں چیلنج کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب سے, ایک آدمی بتا دیں جس سے پیسے لیے گئے ہوں, میں ابھی ڈاکٹر صاحب سے لائیو شو میں معافی مانگوں گا, ایک مثال دے دیں. میں ایک نہیں آپ کو چیلنج دوں گا. میں نے آپ کو گراؤنڈ ریالٹی بتائی ہے کہ پنجاب میں اس وقت جتنی ٹرانسفرز ہو رہی ہیں, جتنی پوسٹنگز ہو رہی ہیں, ان پہ پیسے لیے جا رہے ہیں. میری ایک بات سنیں, آپ کے سٹنگ ابھی حامد میر صاحب نے ایک پروگرام کیا جس میں 4 MNAs پاکستان تحریک انصاف کے بلائے. پتہ ہے آپ کو اسلام آباد سے جو الیکٹڈ MNA ہے وہ بیٹھ کے کہہ رہا ہے جی کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. میں مانتا ہوں اس بات کو. اب کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے جو بات کہی ہے نا, اتنی بڑی بات ابھی آپ اچھا ایک منٹ ڈاکٹر صاحب کو میں چیلنج دے رہا آپ ہوں, مجھے بتائیں کہ ریاض صاحب ایک بتا دیں کہ کس نے پیسے لیے, کون لے رہا ہے. ابھی قومی اسمبلی میں جو آپ کے ریاض کیا نام ہے ان کا MNA آپ کے علاقے سے ہیں, ساؤتھ پنجاب سے, اوکے, ابھی ان کا نام بتا دیتا ہوں, ابھی اخبار منگوائے. انہوں نے کہا 1.5 لاکھ روپیہ فی نوکری بیچی گئی ہے جو ریلوے نے دی ہے. ان کا اپنا MNA اسمبلی میں کھڑے ہوئے تقریریں کر رہا ہے, یہ پتہ نہیں کس دنیا میں رہ رہے ہیں. اب پنجاب سے اب سینٹر میں آگئے ہیں, پہلے تھا کہ پنجاب میں بھائی پیسے پنجاب میں لیے گئے ہیں, وہ اپنے حلقے کی بات کر رہے تھے. ابھی آپ کا آرگومنٹ یہ تھا کہ پنجاب میں اس کا حلقہ پنجاب میں ہے, وہ ساؤتھ پنجاب کا ہے, وہ کہہ رہا ہے میرے حلقے سے لوگوں نے پیسے دے کے بھرتے ہوئے ہیں. بہت بڑا الزام ہے. لیکن DPO ہم نے کہا کہ پیسے لے رہے ہیں. بالکل لے رہے ہیں. اوکے, چلے ہم پٹی کی بات کر لیتے ہیں. چلے چھوڑ دیں ڈاکٹر صاحب. DPO آپ کو یہاں پہ آپ یہ کہ میں پیسے دے کے بھرتی ہوا ہوں. You want this? DPO آپ کے پروگرام میں آگے اعلان کرے. اصل میں چور کی کیا بات کر رہے ہیں, کہ ماضی میں میں کرٹیسائز نہیں کر رہا, ماضی میں پتہ ہے آپ کو کیسے لگتے ہیں DPO. آپ بلیو کیجئے گا ٹھیک ہے, حمزہ شہباز کو جب تک پیسے نہیں دیے جاتے تھے کوئی DPO سر اب آپ ہی اس کو پکا کنفرم کریں نا, ان سے ثبوت مانگ رہے ہیں. We will take a break. لیکن بڑی انٹرسٹنگ بات کی انہوں نے چور کی داڑھی میں. We will be back right after break.
اینڈ ویلکم بیک. وفاقی وزیر فیصل واڈا کے ایک پروگرام میں بوٹ لانے پر مسلم لیگ نون سخت ناراض ہے، جبکہ پیمرا نے پروگرام کے میزبان کاشف عباسی صاحب پر 2 ماہ کی پابندی عائد کر دی، جس کو ہر ایک نے کہا کہ یہ ناانصافی ہوئی ہے. مسلم لیگ نون کی طرف سے سخت رد عمل آیا ہے. احسن اقبال اس پر کیا کہتے ہیں؟ لیٹس واچ اٹ. اس سے پہلے بھی جو حکومت کے وزراء ہیں وہ فوج کو بیجا طور پہ ملوث کرتے رہے ہیں مختلف اپنی نااہلیوں کو چھپانے کے لیے، اور ہمیشہ یہ فوج کا سہارا لیتے ہیں اپنی ناکامیوں کو کور کرنے کے لیے. اور بوٹ کو سامنے رکھ کے جس طرح ہمارے ایک قومی ادارے کا مذاق بنایا ایک وفاقی وزیر نے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی افسوسناک ہے اور خود ان کے لیے شرمندگی کا مقام ہے کہ ایک حکومت اس طرح ہمارے قومی ادارے کے ساتھ مذاق. اتنی زیادہ کیوں آپ نے ری ایکشن دکھایا اس پہ؟ آپ لوگ تو خود اتنا مذاق اڑاتے رہے. یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ آپ نے جو فرمایا ہے کہ مسلم لیگ نون نے اس کے اوپر رد عمل دیا ہے، انہی کا رد عمل دکھایا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس کے اوپر خوشی کا اظہار کس نے کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کسی جماعت نے کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کسی لیکن مسلم لیگ نون یوزلی نہیں ہر کرتی شخص نے ہے. اس پہ مذمت کی ہے، اسے کنڈیم کیا ہے، چاہے وہ میڈیا کا ہے، چاہے وہ کسی بھی جماعت کا ہے، چاہے وہ کوئی پولیٹیکل ورکر ہے. دیکھیں یہ ایک ایسا فیل ہے کہ جس میں آپ ایک ادارے کی بات جو کر رہے ہیں، فوج کی بات کر رہے ہیں، براہ راست میں بات کرتا ہوں، آپ نے آن ایئر لائیو پروگرام میں حکومتی وفاقی وزیر یہ بات کہہ رہا ہے کہ جو امینڈمنٹ پاس ہوئی ہے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی، وہ اس بوٹ کی وجہ سے ہوئی ہے. یہ بوٹ ہے، بوٹ اس نے کروائی ہے. ادارے کی کیا عزت چھوڑی ہے آپ نے؟ ادارے کو پیغام آپ یہ دے رہے ہیں کہ پارلیمنٹ زیرو، پولیٹیکل پارٹیاں زیرو، بوٹ نے سب کو دبا کے پریشرائز سے یہ ہم نے امینڈمنٹ کی ہے. یہی پیغام ہے نا، سمپل ورڈ. سو آپ کو اس پیغام پہ اعتراض ہے یا طریقہ کار پہ؟ میسج یہی ہے نا. ٹھیک ہے، یہی میسج ہے نا. آپ نون کو کہہ رہے ہیں، آپ پیپلز پارٹی کو کہہ رہے ہیں، جس کو بھی کہہ رہے ہیں، میسج تو یہی دے رہے ہیں نا، کس کی وجہ سے تم لوگوں نے کی ہے اور اس کے پریشر سے یہ ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے جی ایسا ویسے نہیں ہوا، مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. نہیں، میں ان کی بات کہہ رہا ہوں. نون لیگ کو تو آپ مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ جی آپ نے ووٹ کیوں دیا ایکسٹینشن کے لیے. ہمارے ورکرز کا ہمارے ساتھ گلے ہیں، جو بھی ہے، ہم ایک زندہ جماعت ہے، لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں، ہمارے ورکرز اعتراض بھی کرتے ہیں، وہ ہمارا اور ان کا معاملہ ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے ووٹ دیا نا، نون لیگ نے بل کو ووٹ دیا، پیپلز پارٹی نے بل کو ووٹ دیا، ہم زیادہ بڑے مجرم ہیں. وہ جنہوں نے بل انیشیٹ کیا، سر وہ تو ان کا تو اسٹیٹڈ فیکٹ ہے. دے سیڈ وی آر اسٹینڈنگ ود پاکستان آرمی. ان کا تو آپ لوگوں کو مسئلہ ہونا شروع ہو گیا تھا. جو پرائم منسٹر اس بوٹ کو خوش کرنے کے لیے اتنا بھی انتظار نہیں کر سکتا ہو کہ پراپر پروسیجر فالو کرے پرائم منسٹر اپنا آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا، وہ کاغذ قلم لے کے خود سائن کرنا شروع ہو گیا. یہ لو یہ لو یہ لو. آئی تھنک بڑے گلاس کاسل میں آپ اس وقت جوہری صاحب سیریسلی وہ کہتے ہیں لائک آپ گلاس کاسل سے بول رہے ہیں اس وقت. کہاں سے بول رہا ہوں؟ فرام اے گلاس کاسل. یو کانٹ تھرو اسٹونز ایٹ ادرز ان یور گلاس کاسل. یو آر آل ان اے گلاس کاسل، آل آف یو. بھائی گلاس کاسل میں ہو یا وہ کہتے ہیں نا ہارڈ کیسل میں ہو، اس کو چھوڑیں. میں نے آپ کو اردو کر دیا میری. انہوں نے ٹرانسلیشن کر دی. شیش محل کا کیا ہوگا؟ شیش محل کا کیا ہوگا؟ شیش محل کے رہنے والوں پر پتہ نہ. اگر مجھے بوٹ مطلب جنرل صاحب کے پاس جانا چاہیے، میں جنرل صاحب سے پوچھ. جنرل صاحب میں گزارش کروں فریحہ، انٹائرلی یہ فیصل واڈا کا ذاتی معاملہ ہے. پرائم منسٹر نے میں آ رہا ہوں نہیں ہونا چاہیے بات تو مکمل کروں. فیصل واڈا is not a private person. فیصل واڈا is a minister. He is part of the cabinet. He reflects the prime minister. کرنے دیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی. سر ایک سنجیدگی پہلی بات سن لیں. بہت غلط کیا، میری بات مکمل تو کرنے دیں، بات مکمل کرنے دیں سر. بہت غلط کیا ہے. میں آن ایئر آپ کے پروگرام میں وہ لوگوں کا جن فیصل واڈا کے ایکٹ سے جن کا دل دکھا ہے، خواہ وہ میں ان سے معافی بھی مانگتا ہوں. سن لیں پرائم منسٹر صاحب نے کیا کیا ہے. پرائم منسٹر صاحب نے 15 دن کی پابندی لگا کے ان سے جواب مانگا ہے. آپ انتظار تو کریں. دیکھیں گزارش یہ ہے، فیصل واڈا ایک وفاقی وزیر ہیں، وہ گورنمنٹ کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. سر وہ بتائیں کہ ڈیم کیوں نہیں بنا، وہ یہ بتائیں کہ پانی کے مسائل کیا ہیں، وہ اپنی کارکردگی لے کر آئے، وہ بھوٹ اٹھا کر لے کر آگے. جنرل صاحب ایک تاثر گورنمنٹ کی طرف سے یہ جا رہا ہے بہت سارے معاملات میں کہ شاید نان سیریسنس ہے. اس معاملے میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کس کا قصور ہے؟ دیکھیں یہ جو فیصل واڈا نے کام کیا ہے یہ انتہائی بچگانہ، اور میں سمجھتا ہوں وہ ریپیٹڈلی کر رہا تھا. اگر حکومت نے یا پرائم منسٹر نے پہلے سے نوٹس لیا ہوتا جبکہ وہ چائنیز قونصل خانے پہنچ گئے تھے پسٹل لے کے،
یا اور بھی مختلف جگہوں پہ کبھی وہ بڑے بڑے موٹر سائیکل لے کے پھر رہے ہوتے ہیں, تو یہ کچھ زیب نہیں دیتی چیزیں. اگر پہلے سے ان کو روکا جاتا, بتایا جاتا, تو شاید یہ نوبت یہاں تک نہ آتی. اب یہ جو آخری کام انہوں نے کیا ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی عجیب و غریب سا ہے. مطلب اس پہ آدمی کیا کمنٹ کرے. بہت ہی بچگانہ حرکت کی ہے اور پارٹی کے لیے بھی بلا وجہ ایک امبیرسمنٹ کریٹ کی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہے جنرل صاحب, لیکن اس تمام سیناریو میں فیصلہ واڈا سے پہلے یہ جو ایکٹ پاس ہوا, اس کے بعد بوٹس کا بار بار ذکر ہوا ہر صورت میں. کبھی پوچھا گیا پارلیمنٹیرین سے, کبھی کچھ اور. سو ایک اس پورے معاملے میں آپ کو لگتا ہے کہ ہائپ بہت زیادہ کریٹ ہو گئی, لائک ایک عام قسم کی بات بن گئی, فریز بن گیا بوٹوں پہ بات کرنا. دیکھیں کچھ لوگ میڈیا میں بھی اور کچھ اور وہ بڑا اس معاملے میں چاہ رہے تھے کہ کسی طرح کنفرنٹیشن ہو پی ایم ایل این کی اور اداروں کی, اور وہ نہیں ہوئی تو ان کے ہاں تو صف ماتم بچھی. لہٰذا وہ اس پہ بہت کچھ بوٹ شوٹ کی بات کر رہے تھے, حالانکہ اس کا اس سے تعلق نہیں تھا. جو بل پاس ہوا وہ تو میرا خیال ہے کہ ایک ویسے ہی سب چاہتے تھے کہ اس پہ تنازع نہ کھڑا کیا جائے. میں سمجھتا ہوں فیصل واڈا کو یا پی ٹی آئی کو شکر گزار ہونا چاہیے تھا, جیسے آپ نے ابھی فواد چودھری کا بھی سنایا تھا آپ نے سارٹ ایک, وہ شکر گزاری کی بات ہے کہ جناب آپ کے ساتھ دونوں اپوزیشن بڑی پارٹیاں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہیں, آپ کے ایک بل کو آپ کی خواہش کے مطابق پاس کروا دیا, نہ اس میں امینڈمنٹس ہونے دی, نہ کچھ کیا. یہ ماحول جو پیدا ہوا تھا اس کو لے کے آگے بڑھنا چاہیے تھا. اس کی بجائے آپ ایک بوٹ اٹھا کے لے آئے ہیں جو ادارے کے لیے بھی آپ ایک بدنامی کا باعث بن رہے ہیں اور اپنے حکومت کے لیے بھی. تو وہ میں سمجھتا ہوں اس کا کوئی جواز نہیں ہے, اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جائے. بس صرف ایک منٹ, صرف ایک جملہ. میں جنرل صاحب کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں, ایک بات انہوں نے بالکل صحیح کی ہے. میں اس میں صرف یہ چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہ امینڈمنٹ موو ہوئی ہے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کی, اس سے پہلے بھی اختیار پرائم منسٹر کا تھا آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا, اس امینڈمنٹ کے بعد بھی اختیار پرائم منسٹر کا ہے. لہٰذا اگر سیاسی جماعتوں نے کنسنسس سے یہ بل پاس کیا ہے, اسے اسی اسپرٹ میں لینا چاہیے تھا کہ پرائم منسٹر کو باختیار کر دیا, اتنا کنٹروورشل جمہوریت کی جیت ہوئی اور بوٹ اٹھا کے. لیکن آپ لوگوں کے آپس میں کنسنسس ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے, آپ فلی جنرل صاحب سے ایگری کریں, جنرل صاحب آپ سے ایگری کریں. یہ جنرل صاحب نے بتایا ہماری لڑائی کا یہ کروانا چاہ رہی ہیں. ویسے ہم اور آپ جل گئے, یاد ماضی عذاب ہے یار, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. دیکھیں بات یہ ہے کہ فیصل واڈا کے ایکٹ کو کسی نے انڈورس نہیں کیا, بہت غلط کیا. میں آپ کے شو میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں, میں معافی بھی مانگ چکا اس بیاف پہ, اور پرائم منسٹر آپ نے بڑے پن کا ثبوت دیا. دوسری بات دیکھیں, لیکن ہمیں بھی تھوڑا سا چیزوں کو سٹریٹ رکھنا چاہیے. انڈاؤٹلی انہوں نے ہمارا جو نیریٹو تھا اس کو اڈاپٹ کیا, لیکن ان کا نیریٹو پہلے کیا تھا؟ خلائی مخلوق, سلیکٹرز, کیا ڈان لیس کو لے لے, یو ٹرن لے لی. میں پھر یہ میں کہہ رہا ہوں, آپ نے کہا تھا نا کہ یو ٹرن سیاسی نہیں. دیکھیں بات جو سچی ہے وہ سچی ہے. ووٹ کو عزت دو, ہمیں کیوں نکالا, یہ دیکھو کس کو کہہ رہے تھے, یہ ادارے ہمارے ادارے, میری بات سنیں, یہ پاکستان کے ادارے ہیں. کل بھی اس میں بڑی بحث ہوئی ہے. پی ایم ایل این نے بات کی ہے سول سپرمیسی کی, اور سول سپرمیسی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کون زیادہ طاقتور ہے, سیویلین زیادہ طاقتور ہے یا فوج زیادہ طاقتور ہے. یہ بات اب سمجھ آ گئی ہے. سیویلین سپرمیسی کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا ایک آئین ہے, ہر ادارہ ہر فرد اس آئین کے اندر رہ کے کام کرے, یہ ہے سیویلین سپرمیسی. اس اوپر آگے کچھ بھی نہیں ہے. جو لوگ ہمیں زبردستی لڑانے کے چکر میں ہیں کہ آپ لڑیں اداروں سے, بھائی کیوں لڑیں؟ اگر آپ کہہ رہے ہیں جناب خلائی مخلوق سے پوچھا گیا, ووٹ کو عزت تو آپ دلا رہے تھے, ہاں تو ووٹ آپ نہیں دیتے, ووٹ کو عزت آپ کس کو عزت دیتے ہیں؟ خلائی مخلوق آپ کہہ رہے تھے, نہیں یا تو آپ کہیں آپ ووٹ کو عزت دیتے ہیں, آپ بھی تو ووٹ کو عزت دیتے ہیں نا. ہمیں تمام بھائی جو بندہ الیکشن لڑتا ہے وہ ووٹ کو عزت دیتا ہے. دیکھیں بسا صاحب آپ منسٹر رہے ہیں, آپ ایم پی اے رہے ہیں, آپ ووٹ کی طاقت سے بن کے آئے ہیں نا. آپ کا کنڈکٹ رہا ہے, بس سینیٹر بات کر رہے ہیں, کوئی لاجک پہ نہیں کر رہے. آپ ایم پی اے بنے ہیں, آپ نے اچھا کیا, ووٹ لے کے بنے ہیں نا, عزت کس کو دیں گے؟ آپ نے جو بات سمجھا رہے تھے, ووٹ لے کے بنا, سمجھا رہے تھے, ووٹ کی ہے, سمجھ آ گئی. دوسری بات یہ ہے آپ خوش ہوں پھر اس پہ, لیکن آپ دکھی کیوں لگ رہے ہیں؟ خوش ہیں, بہت خوش ہیں. میں سمجھتا ہوں, بہت خوش ہیں. جن سب نے بات کہی ہے بہت اچھی بات ہے کہ دکھی کیوں لگ رہے ہیں؟ آج فیصل واڈا صاحب سنیں, وہ ذرا آپ درست کر دیں. ان کا جو کام چل رہا تھا یا آگے بھی چلانا چاہ رہے تھے, وہ کیا مصرع ہے کہ سونیا اوجن گلیاں کلا مرزا یار پھیرے,
इनका मतलब ये गलियां था अनसुनियां नहीं रही हैं। हाँ सुनो नहीं इस वजह से ये परेशान है आपने वो भी सुना होगा ना, वो तो आप रो रहे, सुना होगा ना, ये तो अच्छी पूरा बात है। पूरा पिंड मार दिए तो हाँ चौधरी नहीं बनना, वो सुना होगा ना आपने। ਅਸੀਂ इसलिए ਤਰੇ ਵਾਰੀ ਬੜੇ ਆ परेशान ना हो। ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਪਹਿਲੀ और आखिरी बार बड़े हो ਅਸੀਂ फिर बढ़ांगे बड़ी आखिरी बार जनरल साहब, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो रही है लेकिन वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन मुझे लगने ये लगा है कि इन जेस्ट और मजाक बहुत सी बातें अब ऐसी करने लगी हैं जो हम पहले नहीं कर सकते थे। लेकिन हैविंग सेड दैट, पैमरा को इतना सख्त डिसीजन नहीं लेना चाहिए था। अपने घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।